बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज आपकी खिदमत में सहाबी रसूल हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह अन्हो का एक नहायत ईमान अफरोज़ और काबिल अमल वाक़या पेश करूँगा, जिसे हज़रत इमाम अब्दुर्रहमान बिन अली इब्न जोज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तसनीफ़ उयूनुल हिकायात में दर्ज फरमाया है। इस वाक़े का उन्वान है, ए काश मुझे उमैर जैसे गवर्नर मिल जाएं। हज़रत उमैर बिन सादुल अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हो से मरवी है कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उन्हें हमस का गवर्नर बनाकर भेजा। जब उन्हें वहाँ गए हुए 1 साल गुज़र गया लेकिन उनकी कोई ख़बर ना आई, तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हो ने कातब को बुलाया और फरमाया, उमैर की तरफ ख़त लिखो कि जैसे ही तुम्हें मेरा ये ख़त मिले फ़ौरन मेरे पास चले आओ। माले गनीमत व खराज वग़ैरह भी साथ लेते आना। जब हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह अन्हो को अमीरुल मोमिनीन का पैगाम मिला तो आपने अपना थैला उठाया, उसमें ज़ादे राह और एक प्याला रखा, पानी का बर्तन लिया, फिर अपनी लाठी उठाकर पैदल ही सफ़र करते हुए मदीना मुनव्वरा पहुँच गए। आप हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो की खिदमत में इस हाल में हाजिर हुए कि आपका चेहरा गर्द आलूद और रंग मुतगय्यर हो चुका था और तवील सफ़र के आसार चेहरे से ज़ाहिर थे। आपने हाजिर होते ही अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व मग़फ़िरतुहू कहा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने सलाम का जवाब दिया और पूछा, ए उमैर, तुम्हारा क्या हाल है? हज़रत उमैर ने अर्ज़ की, मेरा वही हाल है जो आप देख रहे हैं। क्या आप नहीं देख रहे कि मैं सही और सालिम हूँ और दुनिया मेरे साथ है जिसे मैं खींच रहा हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने पूछा, तुम क्या कुछ लेकर आए हो? आपका गुमान था कि शायद हज़रत उमैर माल गनीमत वग़ैरह लाए हों। हज़रत उमैर ने अर्ज़ की, मेरे पास थैला है जिसमें अपना ज़ादे राह रखता हूँ, एक प्याला है जिसमें खाना खाता हूँ और इसी से अपना सर और कपड़े वग़ैरह धोता हूँ। एक पानी का बर्तन है जिसमें पानी पीता हूँ और वज़ू वग़ैरह करता हूँ, और एक लाठी है जिस पर टेक लगाता हूँ, और अगर कोई दुश्मन आ जाए तो उसी लाठी से उसका मुकाबला करता हूँ। खुदा अज़्ज़ा व जल की कसम, इसके अलावा मेरे पास दुनियावी मालो मता नहीं। हज़रत उमर ने दरियाफ़्त फरमाया, ए उमैर, क्या तुम पैदल आए हो? उन्होंने अर्ज़ किया, जी हाँ। आपने पूछा, क्या मुसलमानों में से कोई ऐसा न था जो तुम्हें सवारी देता ताकि तुम उस पर सवार होकर आते? आपने अर्ज़ किया, नहीं, उनमें से किसी ने मुझे कहा, ना ही मैंने किसी से सवाल किया। हज़रत उमर ने फरमाया, वो कितने बुरे लोग हैं जिनके पास से तुम आए हो। हज़रत उमैर ने कहा, ए उमर, उन्हें बुरा न कहिए, मैं उन लोगों को सुबह की नमाज़ पढ़ते छोड़ कर आया हूँ। वो अल्लाह अज़्ज़ा व जल की इबादत करने वाले हैं। हज़रत उमर ने पूछा, तुम जिस माल की वसूली के लिए भेजे गए थे वो कहाँ है, और तुमने वहाँ रहकर क्या क्या काम सर अंजाम दिए? हज़रत उमैर ने अर्ज़ की, आप मुझसे क्या पूछना चाहते हैं? हज़रत उमर ने फरमाया, सुबहान अल्लाह अज़्ज़ा व जल, मैं जो पूछना चाहता हूँ वो बिल्कुल वाज़ेह है। हज़रत उमैर ने अर्ज़ की, अल्लाह अज़्ज़ा व जल की कसम, अगर मुझे इस बात का खौफ ना होता कि मेरे ना बताने से आपको गम होगा तो मैं हरगिज़ आपको ना बताता। सुनिए, जब आपने मुझे भेजा था तो वहाँ पहुँचकर मैंने वहाँ के तमाम नेक लोगों को जमा किया और उन्हें माल जमा करने के लिए कहा। जब उन्होंने माल गनीमत और जिज़िया वग़ैरह जमा कर लिया तो मैंने उस माल को उसके मुसारफ़ में ख़र्च कर दिया। अगर इसमें से कुछ बचता तो मैं ज़रूर यहाँ ले आता। हज़रत उमर ने दरियाफ़्त फरमाया, तुम यहाँ कुछ भी नहीं लेकर आए? उन्होंने कहा, नहीं। हज़रत उमर ने फरमाया, उमैर को दोबारा वहाँ का हाकम बनाकर भेजा जाता है, इसके लिए अहद लिखो। हज़रत उमैर ने जब ये सुना तो अर्ज़ की, अब मैं ये काम ना तो आपके लिए करूँगा ना आपके बाद किसी और के लिए, क्योंकि इस काम में मैं अपने आप को गुनाहों से नहीं बचा सकता, बल्कि मुझसे एक ख़ता भी सरज़द हुई है।
میں نے ایک نصرانی کو یہ کہہ دیا تھا اللہ عز و جل تجھے رسوا کرے، حالانکہ وہ ہمیں جزیہ دیا کرتا تھا اور ذمی کافر کو اذیت دینا منع ہے، لہٰذا میں اب یہ عہدہ قبول نہیں کروں گا۔ انہوں نے حضرت عمر سے اجازت چاہی اور اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ ان کا گھر مدینے سے کافی دور تھا، وہ پیدل ہی گھر کی جانب چل پڑے۔ جب وہ چلے گئے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا ان کے بارے میں تحقیق کرنی چاہیے، لہٰذا آپ نے حارث نامی ایک شخص کو بلایا اور اسے 100 دینار دے کر فرمایا تم عمیر کے پاس جاؤ اور وہاں مہمان بن کر رہو، اگر وہاں دولت کے آثار دیکھو تو واپس آ جانا، اور اگر انہیں تنگ دستی اور فقر و فاقہ کی حالت میں پاؤ تو یہ دینار انہیں دے دینا۔ جب وہ شخص وہاں پہنچا تو دیکھا کہ حضرت عمیر ایک دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھے ہیں اور اپنے کرتے سے گرد و غبار صاف کر رہے ہیں۔ وہ ان کے پاس گئے اور سلام عرض کیا۔ آپ نے جواب دیا اور فرمایا اللہ عز و جل آپ پر رحم فرمائے، آپ ہمارے ہاں مہمان ہو جائیے۔ لہٰذا وہ ان کے ہاں مہمان ٹھہر گیا۔ پھر حضرت عمیر نے اس سے پوچھا آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ اس نے کہا میں مدینہ منورہ سے آیا ہوں۔ حضرت عمیر نے پوچھا امیر المومنین کو کس حال میں چھوڑ کر آئے ہو؟ جواب دیا اچھی حالت میں۔ پھر آپ نے پوچھا کیا حضرت عمر مجرموں کو سزا نہیں دیتے؟ اس نے کہا کیوں نہیں، وہ حدود قائم فرماتے ہیں، اور انہوں نے تو اپنے بیٹے پر بھی کسی خطا پر حد قائم فرمائی یہاں تک کہ وہ فوت ہو گئے۔ حضرت عمیر نے کہا اے اللہ عز و جل، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو عزت عطا فرما، ان کی مدد فرما، بے شک وہ تجھ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ وہ شخص حضرت عمیر رضی اللہ عنہ کے ہاں 3 دن مہمان رہا۔ آپ کے ہاں جو کی ایک روٹی ہوتی جو اسے کھلا دیتے اور خود بھوکے رہتے، یہاں تک کہ آپ مشقت میں پڑ گئے، آپ کو بہت زیادہ پریشانی ہونے لگی۔ چنانچہ آپ نے اس سے معذرت کرتے ہوئے فرمایا ہمیں بہت زیادہ پریشانی کا سامنا ہے، اگر آپ مناسب سمجھیں تو ہم سے رخصت ہو جائیں۔ جب اس نے یہ سنا تو دینار نکال کر آپ کی خدمت میں پیش کیے اور کہا یہ امیر المومنین نے آپ کے لیے بھیجے ہیں، انہیں قبول فرمائیے اور اپنی ضروریات میں استعمال کیجیے۔ جب آپ نے یہ سنا تو ایک زوردار چیخ ماری اور فرمایا مجھے ان کی کچھ حاجت نہیں، انہیں واپس لے جاؤ۔ یہ دیکھ کر آپ کی زوجہ محترمہ نے عرض کی آپ انہیں قبول کر لیجئے، اگر ان کی ضرورت محسوس ہو تو استعمال کر لینا، ورنہ حاجت مندوں اور فقراء میں تقسیم فرما دینا۔ حضرت عمیر رضی اللہ عنہ نے فرمایا اللہ عز و جل کی قسم، میرے پاس تو کوئی ایسی چیز بھی نہیں جس میں میں انہیں رکھ سکوں۔ یہ سن کر آپ کی زوجہ محترمہ نے اپنے کرتے کا نیچے والا حصہ پھاڑ کر دیا اور کہا اس میں رکھ لیجئے۔ آپ نے وہ دینار لے کر اس کپڑے میں رکھ لیے، پھر گھر سے باہر تشریف لے گئے اور تمام دینار شہداء کے اقرباء اور فقراء و مساکین میں تقسیم فرما دیے۔ جب واپس گھر آئے تو آپ کے پاس ایک دینار بھی نہ تھا۔ دینار لانے والے کا گمان تھا کہ شاید مجھے بھی کچھ حصہ ملے، لیکن آپ نے سب دینار فقراء میں تقسیم فرما دیے۔ حضرت عمیر نے اس سے فرمایا امیر المومنین سے میرا سلام عرض کرنا۔ پھر وہ شخص وہاں سے روانہ ہو کر حضرت عمر کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ آپ نے اس سے پوچھا تم نے وہاں کیا دیکھا؟ اس نے عرض کی بہت تنگ دستی اور فقر و فاقہ کی حالت میں زندگی گزار رہے ہیں۔ پھر آپ نے پوچھا انہوں نے دیناروں کا کیا کیا؟ عرض کی مجھے معلوم نہیں۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان کی طرف خط بھیجا اور اس میں لکھا جیسے ہی ہمارا یہ خط پہنچے فوراً ہمارے پاس چلے آؤ۔ لہٰذا خط پا کر حضرت عمیر آپ کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ حضرت عمر نے ان سے پوچھا آپ نے دینار کہاں خرچ کیے؟ بولے میں نے جہاں چاہا انہیں خرچ کیا، آپ ان کے متعلق کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا
میں تمہیں قسم دے کر کہتا ہوں، مجھے بتاؤ تم نے وہ دینار کہاں خرچ کیے؟ حضرت عمیر نے عرض کی، میں نے وہ دینار اپنی آخرت کے لیے ذخیرہ کر لیے ہیں۔ حضرت عمر نے یہ سن کر فرمایا، اللہ عز و جل آپ پر رحم فرمائے، آپ کو خوش و خرم رکھے۔ اسی طرح سیدنا عمر رضی اللہ عنہ آپ کو دعائیں دیتے رہے۔ پھر حکم فرمایا، انہیں 6 من گندم اور کچھ کپڑے دے دیے جائیں۔ آپ نے یہ سن کر کہا، مجھے گندم کی کوئی حاجت نہیں، میرے گھر میں 2 صاع گندم موجود ہے، جب وہ ختم ہو جائے گی تو اللہ عز و جل ہمیں اور عطا فرمائے گا۔ پس آپ نے گندم قبول نہ فرمائی اور کپڑے بھی یہ کہہ کر رکھ لیے کہ فلاں غریب عورت کو ان کی حاجت ہے، یہ کپڑے میں اسے دے دوں گا۔ پھر آپ اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئے اور کچھ عرصے بعد آپ کا انتقال ہو گیا۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو ان کے وصال کی خبر ملی تو آپ کو بہت صدمہ ہوا اور آپ ان کی تدفین کے لیے جنت البقیع کی طرف چل پڑے۔ بہت سے لوگ بھی آپ کے ساتھ تھے۔ جب حضرت عمیر کو دفن کر دیا گیا تو حضرت عمر نے لوگوں سے کہا، تم اپنی اپنی خواہش کا اظہار کرو۔ ان میں سے ایک شخص بولا، اے امیر المومنین، میری یہ خواہش ہے کہ میرے پاس بہت سا سامان ہو اور میں اس کے ذریعے غلاموں کو آزاد کراؤں تاکہ اللہ عز و جل کی رضا نصیب ہو۔ دوسرے نے کہا، میری یہ خواہش ہے کہ میرے پاس بہت سا مال ہو جسے میں اللہ عز و جل کی راہ میں خرچ کروں۔ ایک اور شخص نے کہا، میری خواہش ہے کہ اللہ مجھے بہت زیادہ قوت عطا فرمائے تاکہ میں بئر زمزم سے پانی نکال کر حجاج کو سیراب کروں۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا، میری تو یہ خواہش ہے کہ مجھے عمیر بن سعد جیسے لوگ مل جائیں جنہیں میں گورنر بناؤں اور مسلمانوں کے کاموں کا والی بنا دوں۔ عیون الحکایات، ناشر دارالکتب، بیروت، لبنان، سن اشاعت فروری 2019، صفحہ 13 سے 15۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔